دوستو اللہ دی قدرت دا نظام دیکھو پتھر اتے میں لاتے تھیا دیکھو صرف ٹکیا پہ اے جس ٹائم بارش آن جن دھاری آن جن ہوں ٹائم مطلب ترٹ دن نا کچھ تلے ہی آئے پہن بڑا ہی پیارا خوبصورت منظر ہے دیکھو ماشاء اللہ پتھر بالکل بغیر آسر اتنے میں لاتے دیا اللہ پاک دا کرشما نظام پتھر ڈھاندے بھی ہیں نا دیکھ تلے آئے پہن پتھر ڈھاندے بھی ہیں روڈ بلا کے تھی بندے روڈ بلا تھی بندے یہ بھی ایک قدرت دا نظام ہے اللہ پاک وہ ہے یہ بھی ایک اللہ کی شان ہے میں کہ چلو یہی بنا کے نہ